बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज कुछ देर पहले अफ़गानिस्तान में तालिबान ने अपनी अबूरी हुकूमत अनाउंस की। 33 अफराद के नाम हैं उनमें, जो कि मिनिस्टर हैं, कुछ एक्टिंग मिनिस्टर हैं, कुछ असिस्टेंट मिनिस्टर्स हैं, और उसके अलावा कुछ महकमों के उनके सरबराह मुकर्रर किए हैं। जैसे बैंकों का एक सरबराह है, NDS जो उनकी इंटेलिजेंस सर्विस थी उसके सरबराह हैं। तो काफ़ी बड़े पैमाने पे उन्होंने आज लोगों की अपॉइंटमेंट की, उनकी तैनाती की। उससे लगता है कि अब कुछ मामला चल निकलेंगे। यहाँ पे सूरत हाल ये है देखने वाली कि दुनिया तवक्को ये कर रही थी कि एक ऑल इंक्लूसिव हुकूमत बनेगी। हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि तालिबान की हुकूमत, तालिबान आज हुकूमत में हैं, तो ये कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है। ये हुकूमत जो है ये तालिबान ने एक पुरअमन इनकलाब के ज़रिए हासिल की है, और इसकी दुनिया में एक्सेप्टेबिलिटी तब होगी जब ये या तो इलेक्टेड गवर्नमेंट हो जो कि अवाम इलेक्ट कर ले, या फिर तमाम स्टेक होल्डर ऑन बोर्ड हों। यानी अफ़गानिस्तान के तमाम पॉलिटिकल धड़े जिनका कुछ भी थोड़ा बहुत इसमें दखल है, वो इस हुकूमत की हमायत करते नज़र आएँ या इसमें शमूलियत इख्तियार करते नज़र आएँ, तो फिर दुनिया इसको एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट के तौर पे समझेगी और फिर उसको तस्लीम भी कर लिया जाएगा। यहाँ पे ये हुकूमत चूँकि एक अबूरी है, तो कहने को वो कह सकते हैं कि मुल्क का नज़ो नस्क चलाने के लिए फ़ौरी तौर पे हमने एक अबूरी हुकूमत बना दी। अबूरी हुकूमत में भी अगर कुछ लोग दूसरे शामिल होते, यानी न्यूट्रल लोग, टेक्नोक्रेट्स आ जाते, या कोई अपोजिशन के या जो इनके पॉलिटिकल हैं वहाँ पे सर्कल्स, उनमें से कोई लोग आ जाते, तो तब उसका कुछ एक शक्ल, उसका एक कंपोजर जो वो निस्बतन बेहतर नज़र आता। लेकिन उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि फ़ौरी तौर पे हुकूमत बनाना ये इंतहाई ज़रूरी था। बाहर की दुनिया किसको कांटेक्ट करे? यहाँ पे अगर किसी ने इमदादी सामान भेजना है, इस वक्त वहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज़ हैं, और अगर इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे कोई राशन भिजवाना चाहता है कोई मुल्क वहाँ पे, या कोई यूनाइटेड नेशन वहाँ पे इमदादी चीज़ें भेजना चाहती है, तो किसको कांटेक्ट किया जाए, कैसे इंतज़ामात होंगे वहाँ पे, वो चाहिए। इसी तरह आपका ख़जाना है, लोगों को अगर तनख्वाहें देनी हैं, कोई उसका इंतज़ाम चलना चाहिए। वज़ारत दाखिला है, पुलिस का निज़ाम कौन संभालेगा? तालिबान चौराहों पे खड़े नज़र आते हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें अब दुरुस्तगी की तरफ जाएंगी, लेकिन जो दुश्वारियाँ भी आएंगी उसमें वो काफ़ी सारी, मिसाल के तौर पे हर महकमे में जो लोग काम कर रहे थे उनमें सरकर्दा लोग या तो मुल्क से भाग गए हैं, या अगर वहाँ पे हैं तो अपने घरों में बैठ गए जाके, उनको एक निज़ाम का पता नहीं है कि ये किस तरह चलेगा। तो उनको भी तालिबान बुला रहे हैं कि आप आएँ, आके अपने मुल्क को संभालें, काम करें। हो सकता है कि कुछ देर में वो आहिस्ता आहिस्ता ये महकमे जो हैं वो फंक्शनल हो जाएं और तालिबान अपना मामला चलाते हुए नज़र आए हमें। जो लोग मुकर्रर किए हैं इन्होंने उसमें मोहम्मद मोहसिन अखुंद ये अबूरी वज़ीर आज़म होंगे। मोहम्मद हसन अखुंद जो हैं, ये इनके बारे में पहले कोई ऐसी इत्तला नहीं थी। ये कहा जाता था कि मौलाना अब्दुल गनी बरादर, मौलवी अब्दुल गनी बरादर जो हैं वो वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन मौला अब्दुल गनी बरादर जो हैं उनको नंबर 2 पोजीशन पर रखा गया है। और ये जो तालिबान के साबिक बानी अमीर मुल्ला उमर के साहबजादे हैं, उनको मिलिट्री ऑपरेशंस का सरबराह यानी मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद को मिलिट्री ऑपरेशंस का सरबराह बना दिया गया, यानी दूसरे लफ्ज़ों में वो वज़ीर दिफा मुकर्रर हुए हैं। मोहम्मद हसन अखुंद जिनको वज़ीर आज़म बनाया गया है, ये मुल्ला उमर की ज़िंदगी में उस वक्त इनके वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, और उसके साथ साथ इनके पास एक आध और भी कोई ओहदा था। तो ये शुरू के बानी लोगों में से मौजूद हैं, और समझा जाता है कि ये मुल्ला उमर के अपने करीबी वफ़ादारों में से हैं। सिराजुद्दीन हक्कानी जो कि जलालुद्दीन हक्कानी के बेटे हैं, उनको वज़ारत दाखिला दिए गए। बहुत ही अहम ये
عہدہ ہے، اور ان کو لازماً اندرونی جو خلفشار ہے وہاں پہ یا اندرونی طور پہ کوئی احتجاجات، کوئی مسائل ہوتے ہیں تو وہ ان کو کنٹرول کرنا ہوگا۔ سو بہت اہم عہدہ حقانی کو چلا گیا۔ ملا ہدایت اللہ بدری وزیر خزانہ مقرر ہو گئے۔ شیخ اللہ منیر نئی افغان حکومت میں یہ وزیر تعلیم ہوں گے۔ مولوی امیر خان متقی کو وزیر خارجہ بنا دیا گیا ہے، اور خلیل الرحمن حقانی یہ مہاجرین کے لیے وزیر ہوں گے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ مہاجرین ترکی میں بھی کچھ موجود ہیں، ایران میں کافی ہیں، اور پاکستان میں تو بہت ہیں۔ سو مختلف ملکوں میں جو مہاجرین موجود ہیں، خود افغانستان میں بھی مہاجرین جو ہیں وہ مختلف جگہوں پہ اپنے علاقوں سے دربدر ہوتے نظر آتے ہیں، تو وہ بھی میرا خیال ہے کہ ان کے لیے ضروری تھا کہ کوئی ان کو لک آفٹر کرے۔ اور آرمی کے جو چیف انہوں نے مقرر کیا ہے وہ فصیح الدین آرمی کے چیف ہیں، قاری فصیح الدین۔ تو اس لحاظ سے جو امپورٹنٹ عہدے ہیں وہ انہوں نے تقسیم کر دیے۔ اب یہ پروسیس جو ہے یہ یہاں پہ یہی لٹکنا نہیں چاہیے، اس کو لمبا نہیں طول نہیں پکڑنا چاہیے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دنیا اس عارضی حکومت کی بنیاد پہ افغان حکومت کو تسلیم نہیں کرے گی، اور جب تک تسلیم نہیں کرتی یہ اس کے بہت سارے معاملات آگے نہیں چلیں گے۔ افغانستان کی آج اکانومی بالکل زیرو ہے، اور ان حالات میں ان کو اشد ضرورت ہے کہ انٹرنیشنل مانیٹری آرگنائزیشنز بھی ان سے تعاون کریں، اور مغربی دنیا خاص طور پہ جنہوں نے ایک زمانے میں ان کا مکمل طور پہ ان کا بجٹ اٹھا کے رکھا ہوا تھا، ان کی آرمی کا سارا خرچہ ان کے پاس تھا، آج افغانستان میں آمدن کے ذریعے نہیں ہیں۔ نتیجہ یہ کہ افغانستان جب تک اپنی حکومت کو ریکگنائز نہیں کروا لیتا وہ باقی دنیا سے تعاون نہیں کروا سکے گا۔ اب اس کو ریکگنیشن کے لیے ضروری ہے کہ آل انکلوسیو گورنمنٹ بنے، جو ہمیشہ ساری دنیا اس کا مطالبہ کرتی رہی ہے۔ پاکستان اور ہمسائے ممالک نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم وہ حکومت تسلیم کریں گے جو افغان عوام بنائیں گے، اور افغان عوام کی حکومت جو ہے وہ آل انکلوسیو ہوگی۔ اس کے لیے مذاکرات کا راستہ فوراً کھولنا ہوگا، اور جتنے بھی مخالفین ہیں ان کو آپ نے آن بورڈ لانا ہوگا، ان سے مشاورت کر کے۔ آئین کا پروسیس ابھی رہتا ہے، آئین بنانا ہے۔ آئین موجود ہے لیکن اس میں تبدیلیاں وہ کرنی ہیں جو کہ طالبان سمجھتے ہیں کہ ان کی روح سے شریعت کے مطابق ہونی چاہیے۔ اب وہ کس حد تک باقی لوگوں کو قبول ہیں وہ بھی آپ نے ایک مذاکرات کے ذریعے عمل طے کرنا ہے۔ آئین بنتا ہے، پھر نئی حکومت بنتی ہے، اس میں حکومت میں بڑی رکاوٹیں ہیں، جو ابھی پنجشیر میں جو آپ کو مسئلہ آیا، ایک طرف تو ویسے ایک بغاوت اٹھ گئی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پنجشیریوں کا اپنا ایک رویہ تھا۔ وہ حکومت سے 6 مانگ رہے تھے صوبائی صدر، اور پھر وفاق میں بھی 2 حکومتیں مانگ رہے تھے۔ تو وہ یہ چیزیں جو ابھی بٹوارے کا قصہ جب چلے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ افغانوں میں یہ پرابلم ہے کہ وہ اپنے مفادات، اب افغانوں کے سب میں یہ پرابلم نظر آتی ہے کہ اپنے مفادات پہلے رکھتے ہیں، اور پھر ملک کے مفادات کی وہ اہمیت نہیں ہوتی، لہذا ہر کوئی چاہے گا کہ اس کو بڑا حصہ ملے۔ تو یہ طالبان کی ایک نیگوسیشن سکلز کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا کہ وہ کس طرح لوگوں کو راضی کرتے ہیں، اور پھر کس طرح حکومت میں سب کو شامل کرتے ہیں۔ یہ شمولیت کا عمل جو ہے یہ ایک آپ کو راہ دے گا، اور وہ حکومت جو بنے گی جو کہ مستقل بنیادوں پہ کام کرے گی، وہ اگر آل انکلوسیو ہوئی تو اس کے 2-3 بڑے فائدے۔ پہلی بات یہ کہ اس حکومت کی وجہ سے تمام ملک کے اوپر اس حکومت کی رٹ ہوگی، کیونکہ کہیں سے بھی کوئی اختلافی شورش نہیں اٹھے گی۔ دوسری طرف یہ ہے کہ اقوام عالم کو ایک بڑا میسج جائے گا کہ طالبان جو ہیں وہ بھی ایکسیپٹیبل ہیں، اور انہوں نے مل کے اپنے ملک کا مستقبل بہتر کرنے کے لیے ایک آل انکلوسیو گورنمنٹ بنا لی ہے۔ تب ان کی ریکگنیشن کا پروسیس شروع ہو جائے گا، اور تیسرا جب یہ ریکگنیشن کا پروسیس شروع ہوتا ہے تو پھر ملک کی اکانومی جو ہے وہ چلتی نظر آئے گی۔ تو یہ وہ مشکلات ہیں، یہ حالات ہیں جن کے اوپر قابو پانا بڑا ضروری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ طالبان نے پہلا قدم اٹھا لیا ہے۔ اب یہاں پہ معاملہ رکنا نہیں چاہیے، اور ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ مذاکرات شروع کر کے اگلے 1-1.5 مہینے میں مستقل حکومت بنا کے سامنے آئیں، ورنہ یہ ملک کا نقصان ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔